बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। कुछ अपडेट्स हैं तहरीक लब्बैक के लॉन्ग मार्च और हुकूमत और टीएलपी के दरमियान जो मुआहिदा हुआ था उस पर किस हद तक अमल दरामद हो रहा है उसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगा। और रावलपिंडी में कुछ कारकुनों की रिहाई भी हुई है, कितनी तादाद में रिहाई हुई है उसकी डिटेल्स भी बतानी है। और इस्लामाबाद से हमें काफ़ी पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं इस वक्त टीएलपी के बारे में। और जो नफरी बाहर से बुलाई गई थी दीगर सूबों से, कितनी नफरी बुलाई गई थी और कितनी अब वापस चली गई है उसकी डिटेल भी आप तक पहुंचाऊंगा इस वीडियो में। इसके अलावा थोड़ा सा टच करेंगे नूर मुकदम कत्ल केस को। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक इम्पॉर्टेंट हुक्मनामे की डिटेल्स भी आप तक पहुंचानी है जो कि टीएलपी से रिलेटेड है। और ये दरख्वास्त दायर की गई थी जो तहरीक लब्बैक की कवरेज पर पाबंदी और इनके मार्च पर शेलिंग और हुकूमत की जानिब से ताकत का इस्तेमाल किया गया था, उसमें जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा किया गया था। तो उसकी आज एक रिटन आर्डर आया है गुज़श्ता समात का, उसकी डिटेल्स आप तक पहुंचानी है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो इस्लामाबाद और रावलपिंडी में कारकुनों की रिहाई का अमल जारी है उसमें क्या अपडेट्स हैं। तो गुज़श्ता रोज़ रावलपिंडी से तकरीबन 50 टीएलपी के कारकुनों को रिहा किया गया था और आज मज़ीद 82 कारकुनों को रिहा कर दिया गया है। मैंने पिछली वीडियो में आपको इस्लामाबाद से रिहा किए गए अफराद की तफसीलात भी बताई थी और इसमें यह मेंशन करना बड़ा ज़रूरी है कि ये सिर्फ वो अफराद रिहा हो रहे हैं जिनके खिलाफ कोई संगीन नोयत के मुकदमा दर्ज नहीं हैं। इसके बाद जो इस्लामाबाद से हमें पॉजिटिव वाइब्स ये आ रही हैं कि अब इस्लामाबाद में जो मामूलात ज़िंदगी हैं वो मुकम्मल तौर पर बहाल हो चुके हैं। गो के कंटेनर्स अभी भी सड़कों पर साइड पर पड़े हुए हैं लेकिन अब उनको हटाने का अमल शुरू हो गया है। और जो नफरी बाहर से मंगवाई गई थी पंजाब से और खैबर पख्तूनख्वा से, आज़ाद कश्मीर से, उनकी वापसी का अमल शुरू हो चुका है। गुज़श्ता रात जो है पंजाब से जो नफरी आई थी वो वापस चली गई है। अभी हमें सिर्फ चंद एफसी के अहलकार जो है वो फैज़ाबाद इंटरचेंज के आसपास नज़र आते हैं जो कि पिछले दिनों में वहाँ पर खासी ज़्यादा तादाद थी। तो अब लग ये रहा है कि हुकूमत मामलात को बेहतर तरीके से मैनेज कर रही है और जो एक मुआहिदा हुआ है हुकूमत और टीएलपी के दरमियान और इस पर 10 दिन तक जो है वो चुप साधने की बात भी की गई है। तो इन 10 दिनों के अंदर अब हुकूमत मामलात को सुलझाने में काफ़ी संजीदा नज़र आ रही है। लाहौर में भी इक़दाम हो रहे हैं, लोगों की रिहाइयाँ हो रही हैं। गुज़श्ता रोज़ भी तकरीबन 900 के करीब अफराद को जो है वो रिहा किया गया था। बाकी जो पंजाब के दीगर इलाकों में भी टीएलपी के कारकुनों को हिरासत में लिया गया था उनकी रिहाई का अमल भी अभी जारी है। अब बात कर लेते हैं कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई थी, शोहदा फाउंडेशन की जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई थी और जस्टिस आमिर फारूक ने इसकी समाअत की थी। अब आज उसका जो है वो तहरीरी फैसला जारी हुआ है जिसमें अदालत ने वफाक यानी कि वफाक में 2-3 लोगों को जो है वो फरीक बनाया गया था जिसमें वजारत दाखिला को बनाया गया था और वज़ीर आज़म को बाज़रिया प्रिंसिपल सेक्रेटरी इस दरख्वास्त में फरीक बनाया गया था और पैमरा को जो है इस दरख्वास्त में फरीक बनाया गया था। अदालत ने इन तीनों को नोटिस जारी करके जवाब तलब कर लिया गया है। इसमें दिलचस्प जो एक या फिर आप कह लें कि इम्पोर्टेंट जो एक मुतालबा किया गया है वो ये है कि पुरअमन मुजाहिरीन पर शेलिंग की गई है, उन पर हुकूमत की जानिब से रियासती ताकत का इस्तेमाल किया गया है, इसलिए इस सब की तहकीकात होनी चाहिए। और तहकीकात कौन करेगा, इसमें मुतालबा किया गया है कि एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए जो इस सारे मामले की तहकीकात करे कि टीएलपी के पुरअमन लॉन्ग मार्च और धरने पर हुकूमत ने आखिर क्यों ताकत का इस्तेमाल किया है और इतनी ज़्यादा शेलिंग की गई है। इसमें यह भी क्लेम किया गया है कि टीएलपी के कुछ कारकुनान जो है वो इस लॉन्ग मार्च के दौरान और रियासती ताकत के इस्तेमाल के दौरान शहीद हुए हैं। उनके अहल खाना को, लवाहिकीन को हुकूमत दियत अदा करे। और फिर जो तीसरा एक इम्पॉर्टेंट मुद्दा है कि टीएलपी की कवरेज पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद करने का अहकाम जारी किए हैं पैमरा ने, तो इस चीज़ को भी वापस लिया जाना चाहिए। तो अब अदालत ने इस पर जो है फ्रीकैन से जवाब तलब कर लिया है और नेक्स्ट हेयरिंग में जो चीज़ें सामने आती हैं, अपडेट्स होंगी, वो भी आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन इसमें मुझे 2 इंपॉर्टेंट चीज़ें लग रही हैं। एक तो ये जो जुडिशल कमीशन के क़याम का मुतालबा है और दूसरा कि जितने टीएलपी के शोधा हैं उनको दियत दी जाए, उनको मुआवजा दिया जाए, जिस तरह से बाकी मतलब फोर्सेस के एहलकार
شہید ہوتے ہیں یا اس طرح کے کسی بھی ہنگامی صورتحال میں ان کی جان چلی جاتی ہے تو ان کی فیملیز کو حکومت کی جانب سے معاوضہ دیا جاتا ہے، ایک پیکج ہوتا ہے، امدادی پیکج جو کہ دیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح سے اس درخواست میں یہ اپیل کی گئی ہے، درخواست کی گئی ہے عدالت سے کہ ان فیملیز کو بھی حکومت کی جانب سے جو ہے وہ دیت دی جائے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب نیکسٹ اس میں کیا اپڈیٹس آتی ہیں۔ ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ جو ٹی ایل پی اور پی ٹی آئی کے مابین اب چل رہی ہے، اور گزشتہ روز اس حوالے سے ایک امپورٹنٹ بیان بھی آیا ہے اعجاز چودھری صاحب کا، اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ان کا بیان آنے سے کچھ ہی دیر پہلے میں نے اور نادر بلوچ نے ایک ویڈیو ریکارڈ کی، اور اس وقت میرے مائنڈ میں یہ چیزیں چل رہی تھیں کہ شاید نیکسٹ الیکشن میں ٹی ایل پی اور پی ٹی آئی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں آپس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملے پر بات کریں گی، اور پھر ہم نے دیکھا کہ تھوڑی ہی دیر بعد اعجاز چودھری صاحب کا جو ہے وہ سٹیٹمنٹ آیا۔ اس کا جو فوری طور پر ہم دیکھیں تو اس کا امپیکٹ پڑے گا NA 133 کے بائی الیکشن میں جو اس وقت لاہور میں ہو رہے ہیں، کیونکہ وہاں پر جو ہے اس وقت لاہور میں تحریک لبیک کا اچھا خاصا ووٹ بینک ہے، اور اس حلقے میں بھی ان کا ووٹ بینک ہے، تو اس لیے شاید حکومت جو ہے اب کوشش کر رہی ہے کہ سعد رضوی کی رہائی کے بعد یہ والا جو ووٹ بینک ہے وہ اپنے کینڈیڈیٹ جمشید چیمہ، جو کہ ابھی تک تو ان کے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ مسترد ہو چکے ہیں، کیونکہ انہوں نے جو اپنے تجویز کنندہ اور تائید کنندہ اس میں مینشن کیے تھے وہ کسی دوسرے حلقے سے تھے، تو اس وجہ سے ریٹرننگ افسر نے ان کے اور ان کی جو کورنگ کینڈیڈیٹ تھی ان کی بیگم مسرت جمشید چیمہ، ان دونوں کے جو ہے وہ کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے ہیں۔ اب وہ اس میں اپیل پر جا رہے ہیں، اپیل کا فیصلہ کتنے دنوں میں آتا ہے وہ اپڈیٹس جو ہیں آپ کے ساتھ بعد میں شیئر کریں گے، لیکن اگر ٹی ایل پی اور حکومت کے درمیان اس معاملے پر کوئی بات ہو جاتی ہے تو تحریک انصاف کے جو ہے کینڈیڈیٹ ہیں ان کو اس حوالے سے بڑا مارجن مل سکتا ہے۔ باقی کچھ لوگ کل کہہ رہے تھے کہ ٹی ایل پی اور حکومت کا اتحاد جو ہے وہ ناممکن سی بات ہے، ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ ایسا میں کل اپنی ویڈیو میں نے یہ بات کی تھی کہ سیاست میں جو ہے وہ کچھ بھی حرف آخر نہیں ہوتا۔ ہم نے دیکھا ہے کہ کئی سیٹوں پر پی ٹی آئی اور جے یو آئی فے نے بھی مل کر الیکشن لڑا ہے، جو کہ سینٹر پولیٹکس میں دیکھیں تو ایسے دونوں کے خلاف اتنی شدید مخالفت ہوتی ہے اور کبھی بھی نہیں بن پائی سینٹر میں، لیکن موسٹلی ہم نے دیکھا ہے کہ کئی نچلے لیول پہ اگر سیٹوں میں ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ آئے تو تحریک انصاف اور جے یو آئی فے بھی آپس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیتی ہیں، تو ٹی ایل پی اور پی ٹی آئی کافی کچھ جو ہے ان میں مماثلت ہے۔ اب گزشتہ روز جو ہے وہ رحمت اللہ عالمین اتھارٹی کے حوالے سے ایک اور اجلاس ہوا ہے، اور اس میں بھی وزیر اعظم نے اس اتھارٹی کے قیام اور اس کے اغراض و مقاصد جو ہیں ان کو تکمیل تک پہنچانے کے لیے اور اس کو عملی طور پر ایکٹیو کرنے کے لیے جو ہے وہ اقدامات کا جائزہ لیا ہے، اور جو لوگ اس میٹنگ میں شریک تھے وہ نامور لوگ ہیں جو کہ اسکالرز ہیں، مطلب وہ دین کے حوالے سے بڑا علم رکھنے والے لوگ ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جو اتھارٹی ہے انٹرنیشنل لیول پہ اگر حرمت رسول کا کوئی معاملہ آتا ہے تو اس اتھارٹی کا کام جو ہے وہ ایک نہایت اہم کام ہوگا اور یہ اپنا کردار ادا کرے گی۔ اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں نور مقدم قتل کیس کی۔ اس میں انٹرسٹنگ پہلو یہ ہوتا ہے کہ جب اس کیس کی سماعت ہوتی ہے تو جو اس کیس کے مرکزی ملزم ہے ظاہر جعفر، ان کی جانب سے کچھ نہ کچھ ایکٹنگ ضرور کی جاتی ہے، اور آج بھی انہوں نے عدالت میں ڈرامہ کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے، جس پر عدالت کی جانب سے سخت آرڈرز جاری کیے گئے ہیں اور اس کو جو ہے وہ کمرہ عدالت سے باہر لے جانے کا کہا گیا ہے، لیکن جیسے ہی اس کو باہر لے کے جا رہے تھے تو یہ ظاہر جعفر نے ایک انسپیکٹر ہیں ان کا جو ہے وہ گربان پکڑ لیا، پھر 3-4 لوگوں نے مل کر ان کو قابو کیا ہے، لیکن وہ ایسے جو ہے وہ بالکل ہی آپ کہہ لیں کہ بپھرے ہوئے تھے اور 3-4 پولیس اہلکاروں سے بھی قابو میں نہیں آ رہے تھے۔ دین ان کو بڑا زبردستی گھسیٹ گھسوٹ کے جو ہے حوالات میں لے کے جایا گیا ہے اور وہاں پر ان کو بند کر دیا گیا ہے۔ بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ ہر پیشی پہ ہی شاید وہ یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ میں اپنا اعتراف کر چکا ہوں تو پھر عدالت مجھے فوری طور پر جو بھی فیصلہ سنانا چاہتی ہے وہ سنائے۔ وہ اس طرح کی پیشیوں میں جو ہے مزید خود کو الجھانا نہیں چاہ رہے، اور آج بھی انہوں نے عدالت سے کہا کہ یہ پردے کے پیچھے کیا چل رہا ہے، میں اور میری فیملی انتظار کر رہے ہیں، ہمیں بتایا جائے کہ کیا ہونے والا ہے۔ تو پھر عدالت نے کہا کہ ملزم ڈرامے کر رہا ہے، اس کو یہاں سے لے جائیں، اور پھر یہ سارا واقعہ ہو گیا۔ انشاءاللہ آج جو ہے طاہر اشرفی صاحب کی بھی پریس کانفرنس ہے اور میں ان سے انٹرویو کرنے کی بھی کوشش کروں گا، وہ بھی ٹی ایل پی کے معاملے پر بولیں گے، تو وہ بھی اپڈیٹس آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔